अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो टॉप 10 वीकली ड्रामों पर मबनी है। जो ड्रामे अभी जारी हैं मगर इनकी रेटिंग और टीआरपी बहुत ज़बरदस्त आती है। हम जिक्र करेंगे इन ज़बरदस्त और दिलचस्प मौजू पर बने ड्रामों की। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। दोस्तों, अब आते हैं अपने काउंट डाउन की तरफ और बात करते हैं इस हफ्ते के चलने वाले टॉप 10 ड्रामों की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नंबर 10 पर ड्रामा सीरियल बद्दुआ की। हाल ही में शुरू होने वाला ये ड्रामा पीर की रात 8 बजे ARY डिजिटल पर नशर हो रहा है। इस ड्रामे को तहरीर किया समीना एजाज ने और रामिश रिजवी ने इस ड्रामे की हिदायत दी। इसके मरकजी किरदारों में अमर खान, मोहसिन अब्बास, मुनीब भट्ट, महमूद असलम और समीना अहमद शामिल हैं। इस ड्रामे की मरकजी कहानी अबीर नामी लड़की की है जिसको आगे पढ़ने की इजाज़त तो मिली लेकिन एक हद भी मुकर्रर की है, जबकि इसकी दोस्ती एक मोहसिन नामी लड़के से होती है जो इससे मोहब्बत करता है मगर अबीर को अपने दोस्त का मंगेतर पसंद आ जाता है तो वो मोहसिन को छोड़कर इससे दोस्ती कर लेती है। मोहसिन ये सब बर्दाश्त नहीं कर सका और इसने खुदकुशी कर ली। अबीर के माँ बाप को जब पता चला तो इस पर सख्ती की और इसका रिश्ता भी तय कर दिया। दूसरी तरफ अबीर की दोस्त को भी सच्चाई पता चल जाती है। अब आगे की किस्त में देखते हैं कि आगे का लाएअमल क्या होता है। दोस्तों, ये कहानी बहुत से ट्विस्ट के साथ आगे बढ़ रही है जो आपको भी ज़रूर अच्छी लगेगी। और नंबर 9 पर है ड्रामा सीरियल वफा बेमोल। ये ड्रामा रोज़ शाम 7 बजे हम टीवी पर नशर किया जा रहा है जिसकी 45 इकसात हो गई हैं। इस ड्रामे को तहरीर किया नुज़हत सामान ने और मीर मुस्कंदर हिदायतकार हैं, जबकि इस ड्रामे के मरकज़ी किरदारों में बहरोज़ सब्ज़वारी, फ़ज़ीला काजी, अली अब्बास और कोमल मीर शामिल हैं। ये कहानी घरेलू और टिपिकल स्टोरी है मगर दिलचस्प बात यह है कि इसमें बहुत सी सच्चाई और राज हैं जिससे पर्दा उठना बाकी है जो लोगों की दिलचस्पी का बाइस बन रहा है। इसमें 2 भाइयों के ख़ानदान को दिखाया गया है जिसमें बहुत सी साजिशें भी शामिल हैं। चच्ची और इनकी बेटी ने किस तरह एक हंसता बसता घर बर्बाद कर दिया जबकि एक बेकसूर लड़के शहीर को अपने ही घर से निकलने पर मजबूर किया। बहुत सी उलझनों को सुलझाता ये ड्रामा काफ़ी सबक आमूज़ भी है। और नंबर 8 पर है बेरुखी। हाल ही में शुरू होने वाला ये ड्रामा लोगों की तवज्जो हासिल करने में कामयाब हुआ। बेरुखी ड्रामा बुध की रात ARY डिजिटल पर नशर हो रहा है। इस ड्रामे को तहरीर किया गज़ल नकवी ने जबकि मोहसिन मिर्ज़ा ने इसकी हिदायत दी। मरकज़ी किरदारों में जुनैद खान, हिबा बुखारी, नाजिश जहांगीर, इफ़त रहीम, उस्मान पीरज़ादा और सबा हमीद शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी 2 भाइयों के ख़ानदान की है जिसमें बड़े भाई ने छोटे भाई को पढ़ा लिखा कर काबिल बना दिया जो अब अपनी फैमिली के साथ सेटल है, जबकि वो खुद इससे पैसों के मामले में कमतर है। स्टेटस के इस फ़र्क की वजह से छोटे भाई की बेटी अपने कज़न को पसंद नहीं करती। कहानी काफ़ी दिलचस्प है। इसे मज़ीद जानने के लिए आपका ये ड्रामा देखना ज़रूरी है। और नंबर 7 पर है ड्रामा सीरियल अमानत। ये ड्रामा मंगल की रात 8 बजे ARY डिजिटल पर नशर होता है। इस ड्रामे को तहरीर किया रुखसाना निगार ने और शाहिद शिफात ने हिदायत दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में उर्वा हुसैन, इमरान अब्बास, गौहर रशीद, सबूर अली, सिरहा असगर, सलमान सईद और बाबर अली शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी बहुत ही दिलचस्प और ज़बरदस्त है जिसमें इमरान अब्बास की शादी सबूर से हो रही है जो कज़न भी है और एक दूसरे को पसंद भी करते हैं। सबूर एक खुद पसंद और बहुत लाडों में पली नखरीली लड़की का किरदार अदा कर रही हैं, जबकि उर्वा की शादी इसके चचा के नफसियाती बेटे से करवा रहे होते हैं। इसकी चच्ची अपने भतीजे के साथ इसे भगा देती हैं मगर एक हादसे ने इसकी जान ले ली और उर्वा इमरान अब्बास को मिल गई, जिसके बाद कहानी ने एक नया रुख इख्तियार कर लिया है। ये ड्रामा आपको बोर नहीं करेगा। और नंबर 6 पर है ड्रामा सीरियल आखिर कब तक। ये ड्रामा मई में शुरू हुआ और इख्तिताम की जानिब है जो पीर की रात 8 बजे हम टीवी पर नशर किया जाता है। आखिर कब तक ड्रामे को तहरीर किया राहदीन शाह ने जबकि सैयद अली रज़ा उसामा ने इसकी हिदायत दी। मरकज़ी किरदारों में उशना शाह, अदील हुसैन, हारून शाहिद, असफर रहमान, सिरहा असदर और जवेरिया अब्बास शामिल हैं। इस ड्रामे में हसास पहलू को बहुत खूबसूरती से बयान किया।
اس کی کہانی ایک ایسی عورت اور ان کی بیٹیوں پر مبنی ہے جسے گھریلو مسائل نے اتنا الجھا دیا جاتا ہے کہ وہ اپنی بیٹیوں کی ہی مشکلات کو نہیں سمجھ سکی اور نہ ان کو سمجھنے کا موقع ملا۔ چھوٹی بیٹی فجر اپنے استاد کی طرف سے ہراسمنٹ کا شکار ہو کر نفسیاتی مریض بن جاتی ہے، جس کے علاج کے بجائے اس کی شادی کر دی جاتی ہے، مگر اس کا شوہر ایک اچھا انسان ہوتا ہے جو اس کا علاج کرواتا ہے۔ اب وہ دونوں بہت خوش ہیں اپنی زندگی میں، جبکہ فجر بھی بہتر ہو رہی ہے۔ دوسری بیٹی نور ایک بہت مضبوط لڑکی ہے جو حالات کا مقابلہ کرتی ہے، روتی نہیں بلکہ مسائل کا حل تلاش کرتی ہے۔ اپنے ابو کی بیماری کے بعد ان کے کارخانے کو وہی سنبھال رہی ہے۔ ایک بہت دلچسپ کہانی جو عام روایتی ڈراموں سے بالکل مختلف ہے، آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ اور نمبر 5 پر ہے ڈرامہ سیریل نیلی زندہ ہے۔ ہارر پر مبنی یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل پر جمعرات کی رات 8 بجے نشر ہوتا ہے۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عدیل رازق نے، ہدایات دی قاسم علی مرید نے، جبکہ مرکزی کرداروں میں عروہ حسین، محب مرزا اور سونیا مشال شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی نیلی نام کی لڑکی کے گرد گھوم رہی ہے جو مر چکی ہے یا اس کا قتل کر دیا گیا ہے، مگر اس کی روح اسی گھر میں اب تک موجود ہے جہاں امان اپنی بیوی اور بچی کے ساتھ اس گھر میں شفٹ ہو جاتا ہے۔ نیلی کو وہ بچی منال پسند آ گئی ہے اور وہ اسے سب سے چھین لینا چاہتی ہے، مگر آپ سسپینس اور ہارر کے شوقین ہیں تو یہ ڈرامہ لازمی دیکھیں، یہ آپ ہی کے لیے ہے۔ اور نمبر 4 پر ہے ڈرامہ سیریل لاپتہ۔ یہ ڈرامہ بدھ اور جمعرات کی رات 8 بجے ہم ٹی وی پر نشر ہوتا ہے۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا خضر ادریس نے اور ہدایات بھی خضر ادریس نے ہی دی۔ اس ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں عائزہ خان، سارہ خان، علی رحمان اور گوہر رشید شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ شروع میں عائزہ کے کردار گیتی کی وجہ سے تنقید کا نشانہ بنا، مگر اب اس کی کہانی بہت دلچسپ ہو گئی ہے کہ لوگوں کی پسندیدگی بڑھ گئی۔ سارہ خان فلک کا کردار ادا کر رہی ہیں جو کہ ایک مضبوط اور پڑھی لکھی لڑکی ہے۔ فلک اور شمس جو کزن ہوتے ہیں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ ان کی شادی سے پہلے شمس لاپتہ ہو جاتا ہے جس کا کسی کو علم نہیں ہوتا۔ کچھ سالوں بعد فلک کی شادی دانیال سے کر دی جاتی ہے۔ دانیال ایک نفسیاتی مریض اور پہلی بیوی کا قاتل ہوتا ہے۔ فلک اس سے جان بچا کر بھاگتی ہے اور واپس آ جاتی ہے۔ دوسری جانب شمس بھی واپس آ چکا ہے اور اب وہ گیتی جو اس کی دوسری کزن تھی اس سے شادی شمس سے ہو رہی ہے، جبکہ دانیال مر چکا ہے اور اس کے قتل کا الزام فلک پر ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ فلک جیل سے باہر آ جائے گی یا اسے سزا ملے گی۔ اس ڈرامے میں بہت سی الجھنیں ہیں جو ابھی سلجھنا باقی ہیں۔ اور نمبر 3 پر ہے ڈرامہ سیریل خدا اور محبت۔ ہاشم ندیم کے لکھے ہوئے اس ڈرامے کا سیزن 3 جو شروع ہوا تب سے ہی ہائی TRP اس ڈرامے کی رہی، جبکہ کچھ لوگوں نے اسے تنقید کا نشانہ بھی بنایا۔ خدا اور محبت ایک ٹپیکل لو سٹوری ہے۔ اس میں بہت غلط طریقے سے عشق حقیقی اور صوفی کے رنگ کو شامل کیا گیا ہے، مگر یوٹیوب پر ٹرینڈنگ پر رہنے والا یہ ڈرامہ ہے۔ اگر آپ کو اس طرح کی لو سٹوری پسند ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور نمبر 2 پر ہے ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے۔ یہ ڈرامہ اتوار کے روز ہم ٹی وی پر نشر کیا جاتا ہے، جس میں مائرہ خان نے کافی سال بعد ڈرامہ انڈسٹری میں قدم رکھا ہے۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عمیرہ احمد نے، جبکہ فاروق رند نے ہدایات دیں۔ اس ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں مائرہ خان، کبرا خان اور عثمان مختار شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ بچوں کی ذہنی نفسیات اور نشوونما پر مبنی ہے۔ اور آخر میں ہم بات کریں گے نمبر 1 پر ڈرامہ سیریل پری زاد کی۔ یہ ڈرامہ منگل کی رات 8 بجے ہم ٹی وی پر نشر کیا جاتا ہے۔ اپنی انفرادیت کی وجہ سے عوام میں بے حد پسند کیا جاتا ہے۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ہاشم ندیم نے، جبکہ شہزاد کاشمیری نے اس کی ہدایات دیں۔ اس ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں احمد علی، عروہ حسین، اشنا شاہ، یمنا زیدی اور نعمان اعجاز شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ ایک ایسی لڑکی کی کہانی پر مبنی ہے جو شکل و صورت سے بہت کمتر ہے اور شرافت میں بھی آج کل کے لوگوں سے بہت مختلف۔ اسے معاشرے میں ہر طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے ماں باپ کے انتقال کے بعد بھابھیوں کا اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں رہا، جبکہ وہ شاعری سے شغف رکھتا تھا، مگر حالات نے اسے اپنی شاعری بیچنے پر مجبور کر دیا۔ اس
کی محبت بھی اسے نہیں مل سکی اور وہ کامیابی ہی تلاش میں کراچی کا سفر کرتا ہے۔ پریزاد اس لڑکے کا نام ہے جسے جگہ جگہ مختلف لوگوں کا سامنا ہوتا ہے۔ یہ ڈرامہ ابھی دلچسپ ہوتا جا رہا ہے اور مزید ٹوئسٹ آنا ابھی باقی ہے، اس لیے یہ ڈرامہ ضرور دیکھیں۔ امید ہے آپ کو ضرور پسند آئے گا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ یوٹیوب ٹرینڈنگ ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔